موزیک آرٹ میرا پروفیشن ہے, میرا پیشن ہے. اٹلی میں اس کو باقاعدہ سبجیکٹ پڑھایا جاتا ہے, وہاں کے پروفیسرز ہیں موزیک کے. ہمارے پاکستان میں ایسے نہیں, آپ کو ایز اے لیبورٹری کیا جاتا ہے. جب ہم کوشش ہم باہر جاتے ہیں تو وہ مجھے کہتے ہیں کہ آپ تو اسٹون ہی جوڑتی ہیں نا, کیا کرتی ہیں. میرا نام شازیہ نواب ہے, میرا تعلق چترال کے پی کے سے ہے. میں ایز اے موزیک آرٹسٹ 12 سال سے کام کر رہی ہوں. موزیک آرٹ کی جب ہم بات کرتے ہیں, یہ بہت پرانے دور کا آرٹ ہے, انشین آرٹ ہے. چھوٹے چھوٹے پیسز کو جوڑ کے کوئی بھی یوزیبل پروڈکٹ بناتے ہیں اس کو موزیک آرٹ کہتے ہیں. مجھے قدیم چیزوں سے بچپن سے, پتہ نہیں کہ ہم پتھروں کے ساتھ کھیلتے آئے ہیں, پہاڑوں سے آئے ہیں, تو چیزوں میں بہت زیادہ انٹرسٹ تھی. جب میں نے شروع میں اسٹارٹ کی تھی میرے لیے بہت سارے پرابلمس آئی تھیں, کیونکہ اب جب مارپل کا نام ہی لیتے ہیں تو اس انڈسٹری میں سارے میل ورکرز ہیں, تو فیمیل کوئی ایون اس کی طرف کوئی دیکھتے بھی نہیں. جب میں جاتی تھی مجھے میٹیریل ایون نہیں دیتے تھے کہ ایک فیمیل ہو کے اس انڈسٹری میں بھی آ گئی آپ, تو آپ کو یہ کام نہیں کرنا چاہیے. ایک لڑکی کے لیے تو اچھا ہے کہ جاب کر لیں یا کوئی ایسے کام کرو جو سلائی کڑھائی کا کام, لیکن مجھے اور ڈفرینٹ کچھ کرنا تھا. اسی وجہ سے میری پیشن اور بڑھتی گئی, پھر میں نے اس کو پروفیشن بنا لیا. میرے پاس جو پروڈکٹ بنے ہوئے ہیں, اس پروڈکٹ میں ہم نے صرف ماربل کو ہی یوز نہیں کیا ہے, ہم نے جو ٹریش ہے اس کا, بجری جو ہے اس کو بھی ہم یوز کر کے پروڈکٹ بنائے ہیں. اس میں یہ کیا ہے کہ ہر چیز کو بھی آپ یوز کر کے اس کو آپ پروڈکٹ بنا سکتے ہیں, کوئی ایسی چیز آپ بنا سکتے ہیں. موزیک کا مطلب ہی ایسا ہے کہ پیسز ٹوگیدر. اس کو ہم ٹیبل ٹاپ پہ بھی لا سکتے ہیں, اس کو شیشے پہ میرر فریم پہ بھی لگا سکتے ہیں, اس کو وال پہ نیشز کے اندر بھی ہم لگا سکتے ہیں. تو ہم ویریشنز اس پہ آئے دن لے کر آ رہے ہیں, نئی چیزیں آ رہی ہیں. 2011 سے لے کے ابھی تک میں نے 2000 کم سے کم لوگوں کو میں نے ٹرین کی ہے, لیکن آپ کو کوئی بھی مارکیٹ میں نظر نہیں آئیں گے جو اس کام کو کر رہے ہیں, کیونکہ یہ ہارڈ ورکنگ ہے. اس کو وہ لوگ کر سکتے ہیں جس کے اندر مطلب کچھ کرنے کی کچھ گٹس ہو, یا پھر کسی کو ضرورت ہو تو یہ کام کر سکتی ہے. پاکستان میں لوگ زیادہ شارٹ کٹ ڈھونڈتے ہیں کہ ہمیں ایزیلی کہیں پہ کام مل جائے. جب تک آپ محنت نہیں کرو گے پھر آپ کو چیزوں کی ویلیو کا پتہ نہیں ہوگا. لوگ ایسے بھی کمپلیمنٹ پاس کر جاتے ہیں کہ آپ پرائز کیا ہے, میں اگر بتاؤں 5000 کے, کہتے ہیں 2 سٹون ہی تو جوڑیں, ٹھیک ہے. لیکن بہت لوگ ایسے بھی ہیں جو آتے ہیں آ کے کہتے ہیں واؤ اتنا زبردست آرٹ, اینشنٹ آرٹ ہے. جس کو پتہ ہو تو وہ ہم سے بحث بھی نہیں کرتا ہے, جو پرائز ہم بتاتے ہیں وہ اسی پرائز میں بھی لے کے جاتے ہیں, اور پھر آگے آرڈر بھی ملتے ہیں.